बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी शादी हुई तो मेरा शौहर मुझे बहुत प्यार करता था। मैं बहुत खूबसूरत थी। बस शादी के दूसरे माह हामला होगी। मेरे शौहर की ख्वाहिश थी कि हमारी पहली औलाद बेटा हो। और फिर 5 माह बाद डॉक्टर ने ये खुशखबरी सुनाई, मैं एक बेटे को जन्म देने वाली हूँ। तो ये सुनकर मेरे शौहर के पाँव ही ज़मीन पर न टिकते। उसने तो मेरी ज़िंदगी जन्नत बना दी। दिन रात मेरी खिदमत करता, मुझे बेड से नीचे ही ना उतरने देता। सारे काम खुद ही करता। मैं खुद को बहुत खुश नसीब लड़की समझती थी। और फिर जब मैंने बेटे को जन्म दिया, मेरा बेटा भी बहुत खूबसूरत था, मगर उसकी शक्ल देखकर मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी और मुझे छोड़कर चला गया। मैं बहुत रोई, मगर किसी ने तलाक की वजह ना बताई। बुलाकर लड़ी डॉक्टर मेरी माँ को अपने कमरे में ले गई और एक ऐसी बात बताई जिसे सुनकर सबके सर पे आसमान टूट पड़ा, क्योंकि वो बच्चा मेरा नाम तबस्सुम है और मेरी उम्र इस वक्त 25 साल है। मेरा तलक लाहौर के करीबी शहर शादरा से है। मैं बहुत ही खूबसूरत थी, इसलिए सब लोग मुझे प्यार से रानी बोला बुलाते थे। मेरी ज़िंदगी में अब तक बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आ चुके थे। मैं छोटी सी थी जब मैंने अपनी माँ को सारा दिन नौकरानियों की तरह काम करते देखा, और रात को जब सोने के लिए लेटती तो उनका सारा बदन दर्द से टूटता। माँ कभी कभी तो इतना ज़ोर से रोती कि मैं खुद को बेबस महसूस करती। हमने अपने पूरे बचपन में माँ बाप का प्यार नहीं देखा था, बल्कि सारा बचपन महरूमियों में कटा था। मैं अगर ये कहूँ कि किसी को हमारी परवरिश करने का मौका नहीं मिला तो ये बात गलत ना होगी। अम्मा को फूफियों और दादी कभी भी एक लम्हा फुर्सत कर न देती, और जब भी कभी वो अम्मा को दिन में कहीं बैठा देख लेती तो फौरन कोई ना कोई काम पकड़ा देती। और अब्बा जब घर में आते तो इतने थके होते कि फ़ौरन खाना खा के सो जाते। जिस दिन अब्बा जल्दी घर आ जाते उस दिन तो दादी की तबीयत ही ख़राब हो जाती, और ऐसी तबीयत ख़राब होती कि बस अब्बा से अपनी टांगें ही दबाती रहती, कोई भी दवा ना लेती, और यहाँ तक कि किसी भी डॉक्टर से भी कोई दवा ना लेती। अब्बा इन्हें दबाते रहते। वो तब जाके उठते जब अब्बा को नींद की शिद्दत झूलने लगती। इस वजह से अम्मा और अब्बा एक घर में रहते हुए दो अजनबियों की तरह रहते। अब्बा तो अक्सर सहन में छत पे जाके सोते। सुबह उठती तो अम्मा नाश्ता बना के रख देती और दोपहर का खाना साथ बांध देती। रात को आते तो तभी हम में से कोई अब्बा को खाना दे देता, या फिर अक्सर कोई ना कोई फूफा इन्हें खाना दे देती। और इस माहौल में कई कई दिन अम्मा अपने सर के साए को देख देखती भी ना थी। हम लोगों को पढ़ाना तो दूर, किसी को हमारे नाम तक ठीक नहीं आते थे। कोई मुझे मानो कहता, कोई रानी कहता। सिर्फ अकलौती अम्मा ही थे जो मेरा पूरा नाम तबस्सुम कह के पुकारती थी। और सच कहूँ तो सिर्फ इसी वजह से मुझे भी अपना नाम याद था, वरना मैं तो कब का अपना नाम भूल चुकी होती। अम्मा ही छोटी छोटी बातें थी जिनकी वजह से कभी कभी मुझे महसूस होता कि हमसे प्यार तो बहुत करती है, हमें पढ़ाना लिखाना भी चाहती हैं और बेहतर परवरिश का भी ख्वाब देती है, लेकिन हालात में ऐसे माहौल की वजह से वो सब नहीं कर पाती, या शायद इन्हें मौका ही नहीं मिलता। सोचती थी कि अगर हमारे अम्मा अब्बा ऐसा ना होते तो अम्मा को हमारी तरफ पूरा मौका मिलता तो हमारे लिए कितना कुछ करती ना। अम्मा खुद मैट्रिक पास थी। इस दौर में मैट्रिक पास भी बड़ी बात थी। हमारे पूरे ख़ानदान में कोई भी इस रवानी से उर्दू नहीं बोल सकता था जिस तरह अम्मा बोलती। बाकी सब तो ऐसी ज़ुबान बोलते, लगता था सारा ख़ानदान ही अनपढ़ जाहल हो गए। और इस बात का अंदाज़ा मुझे इस दिन हुआ जब हमारे घर पोलियो के कतरे पिलाने के लिए एक औरत आई। तब दादी और फूफियों ने इन लोगों से लड़ाई करना शुरू कर दी कि तुम लोग इन कतरों से हमारे बच्चों को नुकसान पैदा करोगे, कोई नुक्स पैदा कर दोगे। इन औरतों ने काफ़ी कोशिश की, लेकिन दादी की समझ में कुछ ना आया। हमारा इलाका इस वक्त एक गांव ही था यहाँ। तब ये सब इतना आम नहीं था। इससे तब वहाँ ये अफवाह फैल चुकी थी कि जो भी बच्चे कतरे पिएंगे इनमें बीमारियां जन्म लेंगी, और जिसकी वजह से वे आगे की नस्ल बनाने में लायक नहीं रहेंगे। इस सब से लोग झिझक रहे थे, लेकिन मैं हैरान तब थी जब अम्मा ने इन औरतों से इनकी ज़ुबान में अच्छे से बात की और फिर हमें कतरे भी पिलाए। इस दिन मुझे पहली दफ़ा पता लगा कि अम्मा तो पढ़ी लिखी थी, और मैं अब तक सोचती हूँ कि अगर वो इतना पढ़ी लिखी थी तो इन जालों में कैसे आ बसी। या शायद मेरी नानी की को समझ में नहीं आया जो इतनी पढ़ी लिखी सुकड़ बेटियों को ऐसे जालों में दे दी। और मुझे अक्सर हसरत सी होती कि काश अम्मा की शादी यहाँ ना होती तो आज हम सब बहन भाई खास कर खुद अम्मा की ज़िंदगी जानवरों की तरह ना होती। और हाँ, इस दिन जब वो लोग कतरे पिलाकर गए तो तब दादी और फूफी ने मिलकर अम्मा को इतना मारा कि उनकी
ناک سے خون نکل آیا۔ پھر سارا دن گھر کے کام کرنے کے بعد جب اماں رات کو چارپائی پہ لیٹی، اس رات ہمیں لگا تھا کہ شاید آج اماں نہیں بچے گی۔ اب میں سوچتی ہوں تو روح کام جاتی ہے کہ اس وقت ہمیں بیماری سے بچنے کے لیے ہماری ماں نے خود کو درد مول لیا۔ دادی سارا دن کام کرواتی رہتی اور پھر رات کو اکثر اماں کو اپنے ساتھ ہی سلاتی تھی۔ میں اکثر سوچتی تھی کہ شاید میری اماں کوئی پتھر ہے یا روبوٹ ہے جو بنا کسی احساس اور جذبات سے ایسی زندگی گزار رہی ہے۔ لیکن جیسے جیسے میں بڑی ہوتی رہی مجھے سب سمجھ آ رہا تھا کہ اماں ہمیں اسکول ڈال دیا، اور پھر جب ہمارا پہلا نتیجہ آیا تو گھر کے سارے بچوں میں ہم سب بہن بھائیوں نے نمایاں نمبر حاصل کیے، اور اماں کے چہرے کی لالی تو اس دن کچھ اور ہی زیادہ تھی، جبکہ باقی سب کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ میری پھوپھیوں کے سارے بچے فیل ہو گئے تھے اور سب لوگ اسی اداسی میں تھے، لیکن اماں کی خوشی اس دن چھپائی نہ چھپتی تھی۔ تب شاید جذبات حاوی ہو گئے تھے، یا پھر نہ جانے کیا تھا کہ اماں نے ابا کے آتے ہی ان کے آگے ہمارے رزلٹ کا کارڈ رکھ دیا۔ ابا پہلے تو ایک دم حیران تھے، کیونکہ آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ اماں ان کے آنے پر ایسی خوشی ہوتی۔ اور پھر جب ابا نے نتیجہ دیکھا تو ابا بھی بہت خوش ہوئے اور ہم سب کو انعام بھی دیا۔ تب دادی کو اس بات کا پتہ نہیں تھا، لیکن شام میں جب علم ہوا تو دادی تو غصے سے لال پیلی ہو گئی اور کہا کہ میری بیٹی کے بچوں کی ناکامی کا جشن منایا جا رہا ہے۔ تب تک رات آدھی گزر چکی تھی اور دادی اور پھوپھو کمرے میں آئے۔ اماں بستر پر پڑی ہوئی تھی، کیونکہ ان دنوں اماں امید سے تھی اور ان کے آخری دن چل رہے تھے۔ دادی نے بنا کسی کے لحاظ کیے ہوئے اماں کو بالوں سے پکڑا اور چارپائی سے اٹھا دیا۔ اس کے بعد مجھے یاد نہیں کہ اماں کے جسم کا کوئی بھی ایسا حصہ جو بچا ہو جہاں زخم نہ ہو۔ ہاں اتنا ہی یاد ہے کہ دادی تھک گئی تو ابا اندر آئے اور پھر اماں کی سالوں کو دیکھا۔ پہلی دفعہ ہاسپٹل لے گئے، پھر ہمارے گھر ایک ایسا چھوٹا سا جنازہ آیا۔ اس جنازے پر کوئی بھی رونے والا نہیں تھا، بلکہ ہم بچوں کے لیے تو وہ خاص دن تھا، کیونکہ کھانا اماں نے ہی بنایا تھا۔ اماں اس دن بستر پر تھی اور یہ ہمارے لیے کچھ انہونی سی چیز تھی۔ اسی طرح ہم لوگ بڑے ہوتے گئے اور دادی کی شکایتیں اماں سے بڑھتی چلی گئی۔ اماں اب ان کی خدمت پہلے سے زیادہ کرتی۔ میں اکثر اماں سے کہتی اماں آپ کو ان لوگوں کی اتنی خدمت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کی اولاد اب جوان ہو گئی ہے، اب یہ کام میں کر لیا کروں گی۔ تب اماں ہنس کر جواب دیتی بیٹے وہ تو تم لوگوں کا بچپن تھا۔ تب دادی صرف اپنا بدلا غصہ مجھے اکیلی پر نکالتی تھی۔ میں تو سہ لیتی تھی، لیکن اب تم لوگ بڑے ہو گئے ہو، کوئی بھی بات ہوگی تو اس کا سیدھا الزام تم لوگوں پر آئے گا، تمہارا مستقبل تباہ ہو جائے گا، اور میں یہ نہیں چاہتی۔ اس لیے میں انہیں زیادہ سے زیادہ خوش کرنے کی کوشش کرتی ہوں تاکہ ان کا دھیان تم لوگوں کی طرف جائے ہی نہ۔ اماں کی اتنی دور اندیشی اور سمجھداری پر میں انہیں داد دیے بغیر نہ رہ سکی۔ آخر وہ ماں تھی نا، وہ سب کچھ دیکھ لیتی تھی۔ اور پھر اماں کی زندگی میں مزید ایک اور چیز کا اضافہ ہو گیا، لیکن وہ کوئی آزمائش نہ تھی، ایک عذاب تھا جس نے ہمارے لیے اس زمین کو مزید تنگ کر دیا۔ دادی ماں سے خوش نہیں تھی، کیونکہ انہیں یہ غم تھا کہ اماں نے 3 بیٹیاں پیدا کی اور بیٹا صرف ایک ہی ہے۔ اس لیے وہ ابا کو کہتی کہ تو دوسری شادی کر لے، دیکھنا اس میں تیرا بیٹا ہوگا، کل کو کوئی ہمارا نام لینے والا ہوگا تو ہونا چاہیے نا۔ اور پھر پتہ نہیں کیا ہوا، ایک دن ابا گھر اکیلے آئے نہیں تھے، ان کے ساتھ ایک لال جوڑے میں سجی سنوری عورت کھڑی تھی۔ ہم سب لوگ حیران رہ گئے تھے۔ دادی نے غصے سے فوراً آگے بڑھ کر دیکھا اور کہا یہ کون ہے؟ میں نے پہلی دفعہ دادی کو ایسے ابا سے سوال کرتے دیکھا تھا، اور کہیں نہ کہیں مجھے خوشی بھی ہو رہی تھی، کیونکہ اماں تو کچھ بھی نہیں کہنے والی تھی۔ اس لیے میں خوش تھی کہ چلو اپنی انا کے لیے صحیح دادی نے اماں کے حق میں تو بولے گی۔ تبھی بابا نے کہا کہ ارے اماں آپ ہی تو ہر وقت کہتی تھی عدنان بیٹا دوسری شادی کر لو، پہلی والی اس لائق نہیں کہ تم اسے اپنی بیوی بنا کے رکھو، اسے میں آپ کے کہنے کے مطابق اب دوسری شادی کر لی ہے، یہ آپ کی بہو اور پہلی والی کئی گنا بہتر ہے۔ آپ دیکھنا یہ آپ کو خوش رکھے گی، اس گھر کے نصیب اپنے مبارک پیروں کی بدولت بدل کے رکھ دے گی۔ بابا کا یہ کہنا تھا دادی تو فوراً موم ہو گئی، انہوں نے پیار کرنے لگی۔ ارے دیکھو تو ذرا میرا بیٹا کتنا فرمانبردار ہے، ایک بار کہنے سے ہی دوسری لیا، دیکھو جیسے ہی کوئی اچھی مل لے بھی آیا۔ یہ کہتے دادی نے آگے بڑھ کر اس لال جوڑے والی کا ماتھا چوم لیا، اور دل میں سوچ رہی تھی کہ ابھی تو شروعات ہے، یہ آ تو گئی ہے لیکن جلد ہی انہیں پتہ بھی چل جائے گا، کیونکہ
दादी तो एक दिन इन्हें सीधा कर देगी, लेकिन फिर वो नहीं हुआ जो मैंने सोचा। नगीन नामी इस औरत ने दादी को तिकनी का नाच नचाया और न जाने अब्बा पर क्या जादू किया कि अब्बा तो इसके जुल्फों के असीर हो गए थे और दादी का जाओ जलाल नगीन के आने के बाद जैसे मांदी पड़ गया। जैसे अब्बा ने कहा उस घर का नक्शा ही बदल देगी, बिल्कुल वैसे ही उसने सच में यहाँ के रीत रिवाज बदल के रख दिए। दादी से पहले महीने में कह दिया, बहू अब तक तुम उम्मीद से नहीं बोली। अम्मा जी, ये तो मेरी और अदनान की मर्जी है, वैसे भी अभी मुझे बच्चा नहीं चाहिए। दादी जब इसे इस बदतमीजी पर मारने के लिए आगे बढ़ी तो दूसरे पल वो उसने अपना हाथ पकड़कर इन्हें दूर गिरा चुकी थी। वो और वाजह कर दिया, खबरदार अगर मुझे हाथ लगाने की कोशिश भी की तो मुंह तोड़ के जवाब दूंगी। इस रात अम्मा दादी की टांगें दबा रही थी और उनके आंसू साफ कर रही थी, और ऊपर से सोने पे सुहागा ये हुआ कि अब्बा आते ही दादी ने बताया कि तुम्हारी दूसरी बीवी ने ये हरकत की है। तो अब्बा बेनियाज से बोले, अम्मा आपको भी इस पर हाथ हटाने की क्या ज़रूरत थी भला। अम्मा अब ज़माना बदल गया है और औलाद तो हमारी ही मर्ज़ी है ना। आप आइंदा से कभी इसे हाथ नहीं लगाएं और ना ही कोई सख्ती करें। दादी तो सारी रात अब्बा को कोसती रहेगी, देखो कैसा इंसान है, इस उम्र में आकर एक नौजवान लड़के आशिक बन चुका है और इसकी खातिर अपनी जन्नत को ठकरा रहा है। लेकिन मुझे दिल ही दिल में बहुत खुशी हो रही थी, क्योंकि मैं अपनी माँ अब तक बहुत तरसता हुआ देख चुकी थी और अब मुझे नगीन अच्छी लगने लगी थी। सब मोहल्ले वाले और गाल वाले कहते कि ये गंदी जगह से आई है और बुरी औरत है, लेकिन मुझे वो अच्छी लगती थी। और कोई इसके खिलाफ कुछ कहता हो तो मैं दिल ही दिल में इसके खिलाफ हो जाती। मैं चाहती थी कि दादी को उनके किए की सज़ा अच्छे से दे दे ताकि सबके लिए नसीहत हो। लेकिन उनके खिलाफ फूफियों ने भी बहुत कुछ करने की कोशिश की। एक दिन फूफो का देवर घर आया और वो नगीन के पास गया, उनसे बातें भी करने लगा। ये मंजर दूर से मैं देख रही थी, अब क्या होगा। तभी फूफो के देवर ने उसका हाथ पकड़ लिया और फिर अपनी खबीस सी हंसी के साथ उसे कुछ कहने लगा और उसके करीब होने लगा। मैं आंखें फाड़ के सब कुछ देख रही थी, तभी एक पटाखे की आवाज़ आई। नगीन ने पास पड़ी ईंट उठा के दे मारी उसके। सब लोग इकट्ठे हो गए, अब्बा भी आ गए। तब फूफो के देवर ने कहा, ओए इसने तो मुझे खुद बुलाया और खुद ही हमला कर दिया। अब्बा भी थोड़ा सा कश्मकश का शिकार हुए और मैं तभी बोल पड़ी, अब्बा ये झूठ बोल रहा है, मैंने सारा मंजर खुद देखा है, इसने बदतमीज़ी की है। मेरी गवाही की देर थी कि अब्बा ने उसे मारना शुरू कर दिया, इस घर से निकाल दिया। इस दिन के बाद तो अब फुफ्फो का भी आना बंद हो गया था। दूसरी माँ ने 6 माह में ही हमारे घर के हालात ही बदल कर रख दिए। अब दादी बिल्कुल अम्मा के रहमो करम पर थी और उनकी कदर करने लगी थी। अक्सर वो अम्मा से माफ़िया मांगते पाई जाती तो मुझे हंसी आती। इन्हीं दिनों एक और शोशा उठा और वो था मेरी शादी का। इससे पहले कोई भी रिश्ता देखा जाता अब्बा पहले ही सबको मना कर देते, इसका रिश्ता कोई भी नहीं देखेगा, मैं अपनी मर्जी से इसका और इसकी बाकी बहनों का ब्याह करूँगा। अम्मा की तो पहले ही कोई औकात नहीं थी। साफ बात थी कि अब्बा ये बात दादी को ही सुना रहे थे और फिर अब्बा ने मेरे लिए रिश्ता ढूंढ ही निकाल लिया। वो नगीन का भाई था और काफ़ी खूब रूह भी था। जब अब्बा को पता चला तो उन्होंने अब्बा से कहा, देखें ये रिश्ता ठीक नहीं है। ये पहली दफ़ा था कि अब्बा के सामने अम्मा बोली। दादी ने भी कहा कि बीवी के भाई से रिश्ता ठीक नहीं हो सकता, लेकिन अब्बा की आंखों पर इस वक्त नगीन की पट्टी बंधी हुई थी। उन्होंने कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, उन्होंने बस इतना ही कहा कि नगीन इसकी सकी माँ नहीं, इसलिए इसके भाई से निकाह नहीं हो सकता। मैंने मौलवी साहब से पूछ लिया, अब्बा ने तो मुझे मेरी रजामंदी तक नहीं पूछी। उन्होंने ऐसा रवैया अगर अम्मा के मामले में दिखाया होता तो शायद आज के हालात कुछ और ही होते, मगर खैर देर आए दुरुस्त आए। अब्बा ने मेरी शादी की तारीख रख दी और सब तैयारियाँ शुरू होगी। मुझे नहीं पता था कि मेरी आने वाली ज़िंदगी कैसी होगी, लेकिन इतना मालूम था कि मैं इस जगह से बाहर निकलूँगी और कुछ अच्छा करूँगी, फिर अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से जीऊँगी। ऐसे ही दिन गुजरते गए और फिर एक दिन मैं ज़ाहद की दुल्हन बन के रुखसत हो गई। ये जगह बिल्कुल अलग थी और ये माहौल भी बिल्कुल अलग था। मैं जिस जगह से आई थी और रहने की आदि थी वो ऐसी नहीं थी, वो बिल्कुल पागल खाना था जहाँ मैं अब तक रहती आई थी। लेकिन जब मैं आई तो मुझे ऐसे लगा कि ये कोई जन्नत है जहाँ मुझ जैसी गुनाहगार को डाल दिया है। सर पे ना सास थी ना किसी ख़ानदान का जमिला।
ایک نند بھی تھی، میری سوتیلی ماں تھی، اور وہ یہاں کم ہی آتی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ زاہد کیا کام کرتا ہے، وہ اکثر رات کو دیر سے ہی گھر آتا، لیکن وہ پوچھ بھی نہ پاتی کیونکہ میرے ذہن میں اپنا بچپن آج بھی گردش کرتا تھا کہ اگر زاہد بھی ابا جیسا ہوا پھر کیا ہوگا۔ لیکن ایسا نہیں تھا، وہ بہت اچھا تھا، وہ مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، اس نے مجھے ہاتھ کا چھالا بنا کے رکھا ہوا تھا۔ اکثر مجھے کہتا کہ دعا کرو ہماری پہلی اولاد بیٹا ہو جائے، اگر تم نے مجھے بیٹے کی خوشخبری دی تو میں ساری دنیا کی خوشیاں تمہارے قدموں میں ڈال کر لا کر رکھ دوں گا۔ میں اس کی محبت دیکھ کے بہت خوش ہوتی، اور پھر جب خاندان والوں نے مجھے دیکھے تو رقص کرتے تھے۔ میں اب بھی کبھی ان سے بات نہیں کرتی تھی، لیکن میرے دل میں اس کی عزت بڑھ گئی تھی۔ انہی دنوں مجھے پتہ چلا کہ میں امید سے، اور پھر جب 5 ماہ بعد پتہ چلا کہ میں بیٹے کو جنم دینے والی ہوں، تب زاہد کی خوشی دیکھنے والی تھی۔ میں تو جیسے 7ویں آسمان میں تھی۔ زاہد بہت اچھا تھا، وہ مجھے ایک قدم بھی زمین پہ نہیں رکھنے دیتا تھا۔ وہ میرے لیے ایک الگ کام والی بھی رکھ چکا تھا، مجھے کسی بھی چیز کی وہ کمی نہیں آنے دے رہا تھا۔ وہ فوراً حاضر کر دیتا جس چیز کی مجھے ضرورت ہوتی۔ مجھے کبھی اس طرح کی محبت نہیں ملی تھی، بلکہ اس طرح تو دور مجھے محبت ہی نہیں ملی تھی۔ اس لیے کبھی کبھی یہ سوچ کر میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے، میں سوچتی ذات سچ میں میری زندگی کو جنت بنا دیا ہے۔ اس طرح کچھ وقت گزرا، ایک دن میں گھر اکیلی تھی، ذات کام پر گئے ہوئے تھے، میرے ساتھ والی عورت بھی اس وقت بازار گئی ہوئی تھی۔ مجھے ایک دم بہت تیز درد اٹھا اور ایسا لگا جیسے میری روح فنا ہوگی، میں بہت تڑپ رہی تھی، لیکن گھر پہ کوئی نہ تھا میری آواز سنتا بھی۔ میں جلدی سے ذات کو کال کی، وہ آ کر مجھے ہاسپٹل لے گئے۔ مجھے اس وقت ہوش آیا جب ڈاکٹر نے مبارکباد دی کہ آپ کے بیٹا ہوا ہے۔ اس کے بعد تو مجھے بالکل یاد نہیں کہ کیا ہوا، لیکن جب میں ہوش میں آئی تو ایک جانی پہچانی جگہ پر تھی۔ مجھے ہوش میں آنے کے کچھ وقت بعد پتہ چلا، اور پھر جب میں حواس میں آئی تو میں اس کمرے میں تھی جہاں میرا بچپن گزرا تھا۔ میں ہاسپٹل خود سے سیدھا اس اپنے باپ کے گھر پہ دیکھ کر حیران رہ گئی، اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ امی نے مجھے آگے بڑھ کر سہارا دیا، ابا اور دادی بھی ادھر ہی تھے، سب بھی مجھے دیکھ کر رو رہے تھے، اور بابا بھی منہ جھکائے کھڑے تھے۔ میں نے پوچھا میرا بیٹا کہاں ہے، تو کسی نے کوئی جواب نہ دیا اور سب لوگ چپ رہے تھے۔ ان کی خاموشی کا مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے ایک بار پھر پوچھا ذات کہاں ہے؟ میں اونچی آواز میں چیخنے لگی، کوئی بتائے کیوں نہیں؟ میں یہاں کیسے آئی؟ میرا بیٹا اور میرا شوہر کہاں ہے؟ میں مسلسل چیخ رہی تھی۔ تب دادی نے مجھے بتایا کہ تیرے شوہر نے تجھے طلاق دے دی اور تیرے بیٹے کو لے کر کہیں چلا گیا ہے، اور نگین بھی اس کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ جاتے وقت وہ سارے گھر کا زیور اور ساری نقدی بھی لے گئی، ہمیں کنگال کر گئی۔ میں نے تو اور کچھ سنا ہی نہیں تھا، میرا دھیان بس یہی تھا کہ وہ لوگ میرا بیٹا لے گئے۔ میں بہت روئی تھی، میری زندگی کا جیسے خاتمہ ہی ہو گیا تھا۔ میں سارا سارا دن بیٹھی روتی رہتی اور سوچتی رہتی کہ آخر میرے ساتھ یہ کیا ہوا ہے۔ ظاہر تو ایسا ہرگز نہیں تھے، لیکن پھر یہ سب کیوں ہوا؟ کیا اگر انہوں نے ہمیں لوٹنا ہی تھا تو میری اولاد تو نہ چھین جاتے نا؟ اسے کیوں سال لے گئے؟ میں بہت روئی، ہمارے گھر کے حالات پہلے سے زیادہ خراب ہو گئے۔ زاہد اور نگین کو ڈھونڈا بھی بہت، مگر کہیں نہ ملے۔ اس طرح 10 سال گزر گئے، میری شادی کہیں اور ہو چکی تھی، میری اب 2 بیٹے اور بیٹا ہے۔ میرا شوہر بہت اچھا ہے، لیکن آج بھی اس پہلی اولاد کا غم میرے اندر تازہ ہے۔ ایک دن میں اپنی بیٹی کو لے کر ہاسپٹل گئی کیونکہ اس کی طبیعت خراب تھی۔ میرے شوہر نے مجھے ہاسپٹل اتارا تھا اور کہا تھا کہ تم یہاں سے فارغ ہو کر مجھے کال کر دو، میں تمہیں لینے آ جاؤں گا۔ میں نے اپنی بیٹی کا چیک اپ کرایا اور پھر وہاں سے باہر نکلی، تب میری نظر ایک بستر پر پڑی تھی جہاں ایک فالج زدہ مریض پڑا تھا، اور پاس ایک عورت رو رہی تھی۔ میں نے نرس سے پوچھا کہ یہ لوگ کیوں رو رہے ہیں، تو اس نے بتایا کہ عورت کینسر کی مریض ہے، اور یہ اس کا بھائی ہے جو فالج کا مریض ہے۔ انہیں ہاسپٹل والے نکال رہے ہیں چونکہ ان کے پاس علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں، اور مفت علاج اب مزید ممکن نہیں ہے۔ میں نے انہیں دیکھا اور ان کے قریب دلاسا دینے کے لیے گئی تو میں حیران رہ گئی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ تو نگین اور ذات تھے۔ ان دونوں نے بھی مجھے دیکھ لیا، اور نگین میرے پیروں میں گر کر مجھ سے معافی مانگنے لگی۔ میں نے بس اتنا سوال کیا کہ تم لوگوں نے وہ سب کیوں کیا تھا؟ تب نگین نے بتایا کہ ہمارا تو کام ہی یہی تھا، ہم لوگوں کے گھروں میں جاتے اور ایسے ہی کسی کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لیتے، پھر جب پہلی اولاد ہو جاتی تو ہم دونوں
ان سے رشتہ ختم کر دیتے اور بچے کو لے کر غائب ہو جاتے، اور پھر وہ بچہ بیچ کر لاکھوں روپیہ کماتے، اور میں سارا زیور اور نقدی چرا لیتی۔ تم ہمارا چوتھا شکار تھی، تمہارے بعد بھی کوئی لوگ ہمارے ہتھے چڑھے تھے، اور یہ سلسلہ کئی سال تک چلنے لگا، پر خدا نے ہم دونوں کو سبق سکھا دیا۔ 2 سال پہلے ذات کے ساتھ ایک حادثہ ہوا، اس نے اپنی دونوں ٹانگیں کھو دی تھی۔ پھر میں کام کرنے لگی تھی، لیکن آخر یہ سب کچھ کتنے دن چلتا، اور پھر مجھے بھی کینسر ہو گیا، اور ہم جو پیسہ اکٹھا کیا تھا وہ سارا اپنے علاج پر لگ گیا۔ اب ہم لوگ منتیں کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی علاج کروا دے۔ وہ اپنی بات سنا ہی رہی تھی اور رو بھی رہی تھی۔ میں ابھی بھی اس کی بات سن رہی تھی کہ میرے شوہر کا فون آ گیا۔ باہر آ جاؤ، میں انتظار کرو۔ میں نگین کی اگلی بات سنے بغیر باہر نکل گئی کہ میں اسے کہنا تو کیا کہتی، اسے خود بھی معلوم نہیں تھا میرا بیٹا اب کہاں ہے، اور تب انہوں نے اسے کیسے بیچا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی میں اپنے شوہر سے کہنے لگی، یہاں تو مریض ہے جن کے پاس علاج کے پیسے نہیں ہیں، آپ ان کے علاج کے لیے رقم دے دیں، یہ رقم ہماری اولاد کا صدقہ ہوگا۔ انہوں نے حامی بھر لی اور آج بھی ہم ان کے علاج کے پیسے دے رہے ہیں، اور میں سوچتی ہوں کہ شاید اسی صدمے کے بدلے اللہ میرے بیٹے کو اچھی زندگی دے دے۔